बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 17 फरवरी 2025 रज़िया गुंडों में फंसी हुई है इस वक्त मंडी बहाउद्दीन में। यार क्या हो गया, मजाक के मजाक तक मंडी बहाउद्दीन से साथी आए हुए हैं इस वक्त। हमारे भाई की आज रिटायरमेंट भी थी और हम एक तो माजरत चाहते हैं कि लीव इनकैशमेंट के हवाले से आप इनिशियल बेसिक पे के ऊपर गए, पेंशन इस्लाहात आपके ऊपर जो है वो नाफिज हुई हैं। तमाम पंजाब भर के और पाकिस्तान भर के मुलाजमीन के लिए ये मैसेज है कि अभी भी साथी कुछ गो मगो कशमकश का शिकार हैं, कुछ मुज़ाकरात चल रहे हैं, गालिबन इस्लामाबाद आना है या नहीं आना। बड़ा क्लियर मैसेज है कि भरपूर तैयारी रखें। डेफिनेटली निगोशिएशंस चल रही हैं, पॉजिटिव सिम्बल पे भी कैलकुलेशन के हवाले से सारे मामला चीज़ें हमारे पास हैं, बट जो फर्दर निगोशिएशन की तरफ हमने जाना है ये छोटी इम्प्लीकेशन नहीं है, फाइनेंशियल इम्पैक्ट और ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और डेफिनेटली इसके अंदर IMF भी इन्वॉल्व है, सारे मामलात हैं। हमारा बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ है, लीव इनकैशमेंट हो, पेंशन इस्लाहात हो, तनख्वाहों में तफरीक का खात्मा हो या दीगर मुतालिबात हमारे, हम एक भी मुतालबे से कतन जो है पीछे हटने की पोजीशन में नहीं है। ख़ास तौर पे स्कूलों इदारों की निजकारी हो, साथियों की रेगुलराइजेशन हो, मुज़ाकरात के हवाले से पॉजिटिविटी का अंदाज़ा आप ये लगा सकते हैं कि एक तरफ तो हम साथियों की रेगुलराइजेशन की बात कर रहे हैं और आज ही 3000 जो है यूटिलिटी स्टोर्स के मुलाजमीन जो है वो नौकरियों से बरतरफ कर दिए गए। एक कमिटमेंट, एक वादा मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने भी हमसे किया था, डेफिनेटली उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। अगर हम कमेटीज़ की बात करें तो पे एंड पेंशन कमीशन भी बना था हमारा, जिसकी 6 महीने में रिपोर्ट आनी थी, जिसकी रिकमेंडेशंस थी कि डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस को 70% तक लेके जाना है, हाउस रेंट मेडिकल के मेंस अलाउंस में एट डेट टाइम जो है 100% इजाफा 2022 की उसकी सैलरीज के अंदर था। तो ये सारी चीज़ें हैं, गवर्नमेंट डेफिनेटली पॉजिटिव एज रखती है, बट मुझे ये लग रहा है कि हमें 20 तारीख को एक बड़ा प्रोटेस्ट जो है साथियों को वहाँ पे लाना पड़ेगा, ताकि गवर्नमेंट की भी कोई गलतफहमी है या कोई हमारे आगे रिस्ट्रिक्शन रखी जाती है कि IMF की शर्त है या कुछ है, तो बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि जितने भी मुतालिबात हैं हमने पूरे करवाने हैं। धरने की कॉल हमने मौखर की थी और उसकी जो भी हालात थे एट टाइम, वकला PTI के हवाले से मामला चल रहे थे, कशीदगी का खतरा था। आपने देखा कि तुर्की के सदर आ रहे थे कि एक ये ठप्पा मुलाजमीन के ऊपर न लगता कि शायद अगर खुदा न खास्ता तुर्की के सदर का दौरा मौखर हो जाता तो मुलाजमीन के सर पे आता। अब तो ग्राउंड जो है इंशाल्लाह ताला खालिस्तान हमारा होगा, जो मुतालिबात है वो भी हमारे होंगे और तमाम तर जिम्मेदारी पे इस वक्त गवर्नमेंट की जो कमेटी है उसकी कोर्ट के अंदर है। हमने अपनी तरफ से तमाम जो है मामलात, ख्वाह वो निगोशिएशन के अंदर डाटा हमने कलेक्ट करवा लिया FPR से। ख़ास तौर पे मैं टीचर्स कम्युनिटी और रिसर्चर्स को बता दूं कि फेडरल के अंदर जो टैक्स रिबेट है 25% वो ख़त्म कर दिया गया है। इनकी तनख्वाहों से तनख्वाह कम हो गई है। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान भर के मुलाजमीन के ज़हन में रखें कि आने वाले महीने के अंदर आपकी तनख्वाहों के अंदर जो है वो कमी हो जाती है। ये वो तमाम इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर हमें जो है भरपूर तरीके के साथ अपनी स्ट्रेंथ दिखानी है। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी हमारी होगी, मगर कहीं पे भी आप लूज़ कर गए, ढीले पड़ गए कि जी मामला हल हो रहे हैं, तो ये ज़हन में रखिए कि खरगोश और कछुए वाली कहानी ना हो कि लाइन के पास जाके हम बिल्कुल रुक जाए। जो है भरपूर तैयारी रखें। बेशक बोर्ड का इसके ऊपर डिसीजन है, रूल 17A हो या प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के हवाले से मामला हो, तो ये हमने बड़ा क्लियर कट राना सलामुल्लाह साहब को उस दिन भी कहा था कि बेशक कोर्ट का डिसीजन है। कोर्ट का डिसीजन आर्मी चीफ की 2 साल के एक्सटेंशन के हवाले से भी आया था कि नहीं हो सकती। एक जॉइंट सेशन बनाया गया था, उसको कानून का हिस्सा बनाया गया और ये मामला हो गए। तो जो सरकारी मुलाजमीन के यतीम बच्चे और बेवाएँ हैं तो उनके लिए ये कानून क्यों नहीं बन सकता। अगर ये कानून बन जाए तो फिर अदालत का जो फैसला है उसकी हिच बीच में से ख़त्म हो जाती है। तो तमाम साथी भरपूर तैयारी रखें। जो मनफी प्रोपोगंडा जो है कर रहे हैं, किसी किस्म के आपने प्रोपोगंडा के अंदर नहीं आना। और बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि ये वो लोग हैं जो एक तकसीम की उसकी बात कर रहे हैं जो 4 साल से अलायंस का हिस्सा ही नहीं थे।
ان کی ہسٹری اور یہ سارے معاملات سامنے ہیں. آپ بھرپور تیاری رکھیں. نہ پہلے آپ کو مایوس کیا ہے ساتھیوں کو. 10 فروری 2021 ہو جب 25% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا تھا, ایک کمٹمنٹ لی تھی تمام ایڈ-ہاک ریلیف الاؤنسز کو بنیادی تنخواہ میں ضم کروانے کے لیے. 10 فروری 2022 کو جب 15% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا ہم نے, تمام صوبے بھی اس سے مستفید ہوئے. ایڈ-ہاک ریلیف الاؤنسز بنیادی تنخواہ میں ضم. اس کے بعد رننگ بیسک پے کے اوپر 35% آپ کو پتہ ہے اضافہ ہو. صوبوں نے اس کو جو ہے انہوں نے کیا تھا, بٹ فیڈرل کی ڈائریکشن تھی تو یہ سارے معاملات ہوئے. یہ ساری چیزیں ہم نے یہاں سے ریورس کروانی ہے وفاق سے, اور انشاءاللہ تعالیٰ صوبوں کے اندر بھی یہ ریورس ہوگی. ساتھیوں کے لیے ایک میسیج ہے بڑا کلیئر کٹ, 20 تاریخ کی بھرپور تیاری رکھیں اور آپ نے یہاں پہ پہنچنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. کامیابی ہماری ہے. اب دو ہی صورتیں کہ یا تو احتجاج کے بغیر یا احتجاج کے ساتھ. یہ وقت اس کا تعین کرے گا, مگر آپ نے بھرپور تیاری رکھنی. تمام ساتھی اس میسیج کو شیئر بھی کر دیں. جی باجوہ صاحب نے بہت اچھا میسیج دیا ہے پنجاب بھر کے اساتذہ کے لیے, پنجاب بھر کے ملازمین کو, کہ 20 تاریخ کی وہ تیاری کریں. اور انشاءاللہ ہم باجوہ صاحب کو یقین دلاتے ہیں کہ پنجاب ٹیچر یونین, پنجاب عباسی گروپ ہمیشہ کی طرح پنجاب سے, پورے پنجاب سے اراول دستے کا کردار ادا کریں گے. اور 20 تاریخ کو پنجاب ٹیچر یونین, پنجاب عباسی گروپ کے تمام کارکن, عہدیداران, تمام اساتذہ سے ہماری اپیل ہے وہ 20 تاریخ کے دھرنے میں انشاءاللہ شامل ہوں. اور ایک امپورٹنٹ ترین میسیج ہے راولپنڈی کے حوالے سے. راجہ طاہر صاحب ہوں, قاضی عمران صاحب ہو, جو 22 تاریخ کی آپ کی شرکت تھی, جس طریقے کے ساتھ آپ آئے, آپ بالکل اسی طرح, مجھے 100% یقین ہے آپ کی پوری ٹیم, مری, کوٹلی, ستیاں, یہ پورا پنڈی ڈویژن تھا, جتنے بھی ساتھی آئے تھے قائدین, جتنی یونینز ایسوسی ایشنز تھیں, بھرپور اسی طرح سے تیاری رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی جو ہے ہمارے قدم چومے گی انشاءاللہ. جی نواز صاحب, منڈی بہت دین سے کتنے جو ہمارے اساتذہ ملازمین جو ہیں اس دھرنے میں شامل ہونے کے لیے آ رہے ہیں؟ جی ہم تو پہلے بھی 10 فروری کو بھی مکمل ہماری تیاری تھی, تو انشاءاللہ 20 کو بھی بھرپور شرکت ہوگی. رحمان باجوہ صاحب کا جو پیغام ہے وہ پورے ضلع کے جو ہمارے منڈی بہادین کے اساتذہ سن لیں. اب مؤخر ہونے والی کوئی بات نہیں ہے, انشاءاللہ سب نے شرکت کرنی ہے. میرا پیغام ہے تمام ضلع بھر کے اپنے اساتذہ کا, منڈی بہادین کا, اور دوسرے بھی عباسی گروپ کے جتنے بھی پنجاب بھر کے ضلع میں جتنے صدور ہیں, جتنے کارکن ہیں, جتنے رکن ہیں, وہ تمام تیاری کریں. تو 20 کو سب لوگوں نے آنا ہے, انشاءاللہ بھرپور شرکت کریں گے. جی فیاض عباسی صاحب پریزیڈنٹ ہیں ہمارے پنجاب ٹیچر یونین مری کے, ان سے جی میں رحمان علی باجوہ صاحب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جس طرح ہم نے 10 فروری کو تیاری کر رکھی تھی, انشاءاللہ العزیز 20 فروری کو بھی اسی طرح پورے جوش و جذبے کے ساتھ تیاری کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے. اگر ہمارے مطالبات احتجاج کی صورت میں انہوں نے پورے کرنے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے, لیکن اگر وہ خوشی سے ہمیں ہمارے دے دیں تو ان کی مہربانی ہے. اس لیے ہم آج بھی رحمان علی باجوہ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ 20 تاریخ کو بھی بھرپور جد و جہد کے ساتھ ہم سارے کے سارے اسکول بند کر کے عباسی گروپ کی نصیحت سے یہاں اسلام آباد. جی افتاح عباسی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 10 تاریخ کو ہم نے بہت اچھی تیاری کی ہوئی تھی, لیکن دھرنا مؤخر ہونے کی وجہ سے تھوڑا دل برداشتہ ہو گئے تھے. لیکن آج باجوہ صاحب نے ہمیں یقین دلایا ہے, انشاءاللہ 20 تاریخ کو ہم ایسے نکلیں گے جس طرح 22 دسمبر کو نکلے تھے انشاءاللہ. اس سے بھی بڑی طاقت. شمیم ظفر وڈائچ صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ پہلے کی طرح اس دفعہ بھی ہم بھرپور تیاری کے ساتھ اسلام آباد آئیں گے. جو پہلے 10 فروری کا پروگرام ملتوی ہوا ہے اس سے کچھ ریدم میں کمی آئی ہے, لیکن آج باجوہ صاحب کی ہمارے ساتھ جو میٹنگ ہوئی ہے اس سے ہمیں امید بھی ہے. اور باجوہ صاحب نے جس طرح یقین ہونا چاہیے جس طرح باجوہ صاحب نے آج حکومتی مذاکرات کیے ہیں اور اپنے موقع پر قائم ہیں, انشاءاللہ ہم بھرپور تیاری کریں گے اور زیادہ سے زیادہ اساتذہ جو ہیں وہ اسلام آباد آئیں گے. انشاءاللہ ہم باجوہ صاحب کو یقین دلاتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اسلام آباد لے کے آئیں گے. جی بابر صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان علی باجوہ صاحب ہماری آن ہے, ہماری شان ہے, اور تمام پاکستان کے سرکاری ملازمین کی آواز ہے. آج رحمان علی باجوہ صاحب نے بہت سارے شک و شبہات تھے سرکاری ملازمین کو,
اس حوالے سے ہمارے ساتھ باتیں کی ہیں، تو ہمیں آج پتہ چلا ہے کہ واقعی پچھلا جو دھرنا اور جو لوگ باجوہ صاحب کو اور عقیقہ کے قائدین کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، تو آج ان کے پاس بیٹھ کے انہوں نے ساری باتیں ہمیں بتائیں، ہمیں کلیئر کیا۔ انشاءاللہ جو ہمارا اگلا 20 تاریخ کو جو دھرنا ہے، احتجاج ہے، اس احتجاج کے اندر ہم خود بھی بھرپور شرکت کریں گے، اور جو ہمارے دوست، ہمارے ٹیچر ساتھی، ہماری ٹیچر کمیونٹی سے جو لوگ تھے، ان کے اندر جو مایوسی تھی، انشاءاللہ اس مایوسی کو بھی کلیئر کریں گے، اور ایک یک جان ہو کر رحمان علی باجوہ صاحب کے دستے بازو بنیں گے، اور انشاءاللہ ان کے ساتھ 20 فروری کو انشاءاللہ ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر اسلام آباد اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ جی، سب قائدین کا کہنا ہے کہ 20 فروری کو جو دھرنا ہو رہا ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے، اس میں تمام جو ہیں اضلاع سے بھرپور نمائندگی ہوگی اور بھرپور جو ہے وہ شرکت ہوگی۔ سب نے باجوہ صاحب کو یقین دہانی کرائی، انشاءاللہ پورے پنجاب سے تمام ملازمین جو ہیں اس دھرنے میں شامل ہوں گے، اور ان کی قائدانہ سالیتیں جو ہیں ان پر پورا اعتماد ہے ہمیں۔